تو میانے ہو دوستو وہیں وہ بیا کھا تھوڑ وہیں وہ نے بے عدب تھوڑ کیا وہیں وہ با عدب وہیں وہ با عدب تھوڑ مگر یہ با عدب وہ اتنا ہے موجود کیا بگر سوال لے بھی از نیری نے نانا یہ وہ اتنا ہے موجود کیا ام دم بیانی نبی ون میا پان میں تو از عمری از مشکل آئی کرتا ماز حال فرمونے سے کیوں مسئلہ جیتا صحابے تو ان بیانی نبی من نبی تلت میں ون تمیون مول کچھ رہن میں جد گلائی میون والد محترم کس چھو اما امیس کیا ضرور پہ یہ سوال کرنی دراصل یہ لیمیس مول گزری ہوں مدوس تیب دوز یہ ماجی ہندی شک مزمز کم نہیں دہنی ہوتی مہل سنی شہید کا اسنے پت زاوی وار ہے ریت یہ دنیا آزان لوکو لاجتان زنی کرنی چمیں گوہیاں کرنی کت کرنی یہ بچہ بنا کیسے اما یہ تو یہ بھالک دیوائیں گو ہمیں سے دنیاوی لوگ تانی دیوان سو جھکتے پنی مغل سن شاید کے اللہ یہ اس بیچار بڑھ پریشان گزن لیکن یہ لیاز نبی ممبر نازل کرکن فرماو لوگو پوچھو جو پوچھنا ہے جس کے بارے میں بھی پوچھنا ہے پوچھو اسی ممبر پہ میں تمہارے ہر سوال کا جواب دے دوں گا یہ وہ دبن میانی نبی میں ونز میون مول حضور علیہ السلام فرمائے ہیں کہ یہ کیا سوال ہے کروت سے یہ شو دنیا امانت پتا یا چھو چانی ماجی پتا بے چھو چانی اس خدای اس پتا تیسرا کوئی نہیں جانتا حتیٰ کہ تیرے باپ کو بھی یہ پتا نہیں کہ تو اسی کی اولاد ہے کہ نہیں ہے یہ ایک امانت ہے صرف خدا جانتا ہے اور تیری ماں جانتی ہے یہ گوز نہ بولو صحاب وجہن دوت بھارو کی عظم گیسی ہے دوت وجہن نالس دیا تھا اپنے پر نیاریم سوال چھن نبی از گرن امیس کج گئی پتا امیس نبی از کج گئی یہ پتا لیکن وہ جانتے تھے یہ نبی خدا کے علم کی دلیل ہے اگر اس کے علم میں کمی ہوگی نقص ہوگی یہ تو خدا کی دلیل میں کمی مانی جائے گی جب دلیل میں کمی ہوگی تو دعویٰ میں بھی کمی ہو سکتی ہے کیونکہ مصطفیٰ دلیل ہے خدا کی خدا کے علم کی خدا کے علم غیب کی دلیل ہے حالانکہ لوگ لڑ رہے ہیں تو میرے دوستوں میانے بزرگوں کیا فرماؤں قال النبی ابو کا حدافہ فرماؤں اس میں نبی نتانیر ماں پر گم چون مول چھو فلینی جنگ اس من شہید کا سنوال حضرت حضافہ رضی اللہ فلینی جنگ اس من شہید کا سنوال حضرت حضافہ یہ اس منن پانس میں مول حضافہ ہمیسا موش پانن تے منن تشوی مول حضافہ لیکن لوگ نہیں مانتے تھے دشمن نہیں مانتے تھے نبن عزیز سچوک محل سنگ جانبا شہید کا نبن وارہ ریت زامن یہ چون ممکن سا جگتے ہیں سن مگر میرے نبی نے فرمایا اے صحابی جا تجھے نبی کہہ رہا کہ تُو حضافہ ہی کا بیٹا ہے اللہ اللہ سبحان اللہ تو بتا میرے دوستوں بتا میرے جوانوں یہ موج یہ میں شکمز مز یہ قطر واتن یہ میں شکمز مز یہ بچ پوت جسن یہ ایک امانت ہوتی ہے خدا جانتا ہے یا ماں جانتی ہے مگر خدا گواہ صحابہ کا عقیدہ یہ تھا واللہ ورسولہ اعلم التی میں نبی انزان صحابہ نوانا مینی ویات مدلک کیا چھوانا مینی مدلک صحابہ ونور ذہن واپس خدا شدانا یہ وبا بعد میں پیدا ہو گئی ہے کبھی صحابہ نے یہ جواب نہیں دیا کہ خدا شدانا ہر وقت میرے صحابہ نبی کے صحابہ نے جواب دیا واللہ ورسولہ عالم خدا اور اس کا رسول زیادہ جانتا ہے ہر وقت احادیث کا مطالعہ کرو یلتی میں نبی انزان صحابہ نے کہاں سوال کرمت تو جو میں کہوں سہری یلتی نبی پاکن کمن سوال کرمت میں نے سہری کمن کبھی تم ثابت کر کے نہیں دے دو گے کسی بھی حدیث کی کتاب میں یہ جلے کتاب صرف واللہ عالم خدا شد عالم حالانکہ آج علم تھی لیکن کتاب واللہ عالم سوال خدا شد بہتر لیکن صحابہ نے کبھی نہیں یہی کہنی یہ نہیں کہا کہ واللہ عالم خدا جانتا جب بھی انہوں نے کہا کہ مول واللہ ورسول عالم خدا اور اس کا رسول زیادہ جانتا ہے اور انہی باتوں پر ہم کو مشرک بولا جاتا ہے یہ انہی علیہ السلام کیا کہ ورد میں نبی اندوب گیر کیا تھو تو شوہ سہری ہے جہجر
مشکا جری باب مناقب ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں نند صدیق اکبر نے مال میں نند نبی نش حضور فرموس خماب قید علی حالی کا ابو بکر گری کیو دھوت بولو بولو سبحان اللہ جون کر کے فرمونے ابو بکر گری کیو دھوت دبی نہ خدا مشرق ونن والن بوزن کن مزرائی تو تم کر تو تھوڑا صفائی تم بوجھ نیم کلام یمن کتن شرکی فتوا لگاون حالانکہ حال یہ ہے مسلم شریف باب و اثبات حوض نبی اندر جو صحیح حدیث حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماون نبی ان پڑھنا جنگ شہدائی عہد تم نمازی جنازہ پڑھنا اتی فرمون نمازی جنازہ پڑھنا پتا خطبہ خطبس من ورن فرمونک باسو تو قیام تک دو حوض کوثر پر پیش رو مگر سنو انی لست علیکم اللہ ان تشرکو بعدی ولیکن انی اخشا علیکم الدنیا فرمانے بچھوس نو تائی پر کھوچن میں چھو یہ ڈر تائی پر کہیں کہ تائی کریم میں پت شرک یہ چوا سہری حجر نبی فرماون مسلم شریف اک سہی حدیث فرماون صحابن انی لست علیکم ان تشرکو بادی میں نسا چھو یہ خوف ہوئی کہ تائی کریم میں پت شرک جوانو یہ چوا سہری حجر یم یم شرکی ٹھیک در چاہت بنے میں تمہن پہ جو سوچن اس کیا شکر ہے تمہن پہ جو اچھن اس کون شرکو بھدوا لگا ہوا علامہ ابن کثیر علیہ رحمان چونموت ہے کہ شاہ صحیح حدیث مبارک نبی پاک نے فرمو حضورو آگ زمان واج آگ انسان اس آج ایک اس انسان اس بچھونا تو اوڑنا قرآن ہی قرآن ہر وقت آج صرف ہی قرآن ورن اٹھتے بیٹھتے سوتے کھاتے پیتے ہر وقت آج صرف قرآن ورن لیکن امیز گئی سیز گم رہی یہ وائنی پان سوا سائرنی مشرک یہ امتیمیس اینی پہ کہ آئیسے نیمن سائرنی کیا وائنی ہے صاحب صاحب کو عرض میں بڑا ہوشیار عرض کرو ٹاٹ نے بھی یمن یہ مشرک وین تم آج نہ مشرک یہ چھوا نگن ساری حضر فرمو تم آج نہ مشرک یہ کمن وین مشرک یہ وین بت پرست مشرک کن مسلمان نہ یوز بت پرست سچا مشرک ان کی ہی سچ آلن تمس کیا وانا مشرک تمس کی ہو دی مشرک فتوا سوئی چھو فرموک پانا سوا ونی سر بھی مسلمان مشرک یہ دی عام شرکی فتوا وانا یا شاہ دیوان مسلمان شرکی فتوا کن مشرک ہیں تلا بڑی ونی سر یہ ماشاءاللہ اب پہچان آپ کے ہاتھ میں کہ کون لوگ ہیں وہ یہ ان کھلے شرکی فتوا لگا حالانکہ یہ چیز اس پر نبی دبن میں شن خوف ہوئی تو جو میں کن سہری یہ جو یہ چیز اس پر میون نبی فرماون میں شن تم کی ٹھیک درچی بنی میں جیسی مولوی کمائکن خزن فتوا لگا ہو جی او مشرک بن گئے لوگ کیا ہو جی ہم دبن خدا ہے تو نبی سوال ہے اوی پر مشرک ہم دبن نبی سویلی میں گیا اوی پر مشرک ہم دبن نبی سو اختیار اوی پر مشرک تو شواز یہ سہری حضر ہم دبن نبی کری مدد اوی پر مشرک ہم دبن نعوذ باللہ من ذالکہ نعوذ باللہ من ذالکہ شرکی فتوا کمن تیزن پر لگا ہو جو عقیدہ صحابہ کا تھا وہی عقیدہ ہمارا اگر یہی چیزیں شرک ہے تو صحابہ اس میں مبتلا میانو دوستو میانو بزرگو شرک کی باتیں کرنے والے دبن تو ایسا چوک نبی تو اولیاء بناون خدا یز برابری ہوگو شرک دبن علم غائب چو نبی اسمان میں کر وضاحت نبی چو خدا سین علم غائب ہوئی دلیل نبی اسن علم غائب چون خدا سین علم غائب ہوئی دلیل شرک گو برابر بناون تو شو خدا مانا نعوذ باللہ تو احمد ماں کام آنا نعوذ ترا بڑی ونیو سہی احمد ماں کام مشرک آسن نعوذ کبھی نہیں یہ ہمارا عقیدہ نہ تھا نہ ہے نہ رہے گا خدا محبت سے بولو خدا دبن تو شنا دبن خدا استش طاقت ولی استش طاقت نبی استش طاقت طاقت آنا نس گیا میں کہہ رہا ہے میں سوال میں دیت جواب شرک من والی شرک گو برابر کرن یا اس کام خدا کر سوئی کام کر بند دے اچھ ون مشرک اچھ ون شرک مرد کو زندہ کر